گردن کا مسا کرنا مسئلہ کہ حنفی میں جائز ہے، باقی ائمہ کے نزدیک نہیں ہے. حالانکہ یہ تحقیق کی بات ہے بھی کیا گردن جو ہے یہ سر کے پچھلے حصے کے اندر داخل ہے یا نہیں ہے. اور دوسرا قرآن کہتا ہے کہ جہنمیوں کی گردن میں توق ڈالے جائیں گے، اذ الاغلال فی اعناقہم. تو اس لیے ایک روایت میں آتا ہے کہ جو آدمی گردن کا مسح کرتے ہیں اللہ ان کو ان اغلال سے محفوظ رکھے. قبلے کی طرف پاؤں اگر بے ادبی کی نیت نہ ہو تو کوئی بات نہیں. میرا خاوند دبئی میں رہتا ہے، مجھے خرچہ بھی نہیں بھیجتا، تو ایسے خاوند کو رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ جان چھڑا ہو، خرچہ بھی نہیں دیتا، حق بھی ادا نہیں کرتا، تو نام کا خاوند ہے بس مہر لگی ہوئی ہے. اب میں بیوٹی پارلر اگر کھول کے کام کروں، بیوٹی پارلر کا کام تو کریں لیکن اس میں جو یہ بھویں بنانا، جو چیزیں شریعت میں حرام ہیں وہ نہ بنائیں، یا بالوں کو کاٹ کے دوسرے بال لگانا یہ حرام ہے. سب سے بہتر یہ ہے کہ بیوٹی پارلر کے چکر سے تم اس سے جان چھڑا کے اچھے آدمی سے شادی کر لو. میں مکہ شریف میں رہتا ہوں، جب مجھے شوال میں چھٹی ہوتی ہے تو میں مدینے سے عمرہ کرتا ہوں، پھر پاکستان چلا جاتا ہوں. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. کہتے کسی کے مرنے پر جو 3 دن تک کاروبار بند کرتے ہیں، کاروبار بند کرنے کا تو کوئی حکم نہیں، 3 دن سو گئے من آگے تعزیت کرے. بہرحال صراط تسبیح کو بعض علماء حسن کہتے ہیں، بعض ضعیف کہتے ہیں. انڈیا سے محمد سالم آپ کو سلام کہہ رہے ہیں، وعلیہ السلام. ویزے پہ آیا ہوں، حج کر سکتا ہوں بھی، شریعت میں تو منع نہیں ہے، باقی قانون جانے تم جانو. حج اگر مفرد کرو گے تو بکری نہیں ہے، اگر تمتو اور قران ہے تو پھر بکری ہے. شوال کے مہینے میں عمرہ کرے، حج فرض نہیں ہوتا، تمہارے ہاتھ میں حج قانون رہنے نہیں دیتا تو حج کہاں سے فرض ہو گیا؟ اگر 2 آدمیوں نے عمرہ کیا ہے، فارغ ہونے کے بعد ایک دوسرے کے سر پہ اس طرح پھیر سکتے ہیں؟ پھیر سکتے ہیں. دم کا معنی ہوتا ہے ایک بکری دینا. آسان طریقہ یہ ہے کہ مدرسے میں کسی کے جا کے دے دو گے، یہ دم کے پیسے ہیں، یا یہ جو جمعیات کے بورڈ لگے ہوئے ہیں، جمعیات خیریہ، ان میں جمع کرا دو، وہ کر دیں گے.